آسیشن میں دل دی آواز کے لازمی پڑھایا جائے میں آسیشن پک پڑھ چکے ہیں لیکن میں پھر بھی آخر پہ پڑھنا چاہ رہا ہوں تاکہ ساڑیاں صدامہ دے اندر یہ مزید برکت آؤں نے دعا کی ہے سونے یا سونا مکھ دیکھ لادا لیکن اچھا لے وہ بھی جار دو میرے آسیشن ہے تو اٹھا کے دعا مگنی ہے سونے یا سونا مکھ دیکھ لادا